अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहि अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझें आसान तरीके से, सबक नंबर 20, यानी आज हमारा इंशाल्लाह ये आखिरी सबक होगा। आज के इस सारे सबक में हम पढ़ेंगे इंशाल्लाह ग्रामर, कुरान के कुछ हिस्सों की हम देखेंगे रिवीजन के हमें कितना कुरान समझ आ गया, कितना हमने सीख लिया। फिर ग्रामर में हम शॉर्ट टेबल यानी सरफेस सगीर की प्रैक्टिस करेंगे। आखिर में नुक्ता तालीम या शौक होगा। सबक नंबर 19 के इख्तिताम तक हमने 232 लफ्ज़ सीखे जो कुरान में 41,000 से ज़्यादा दफ़ा आए हैं। तो आज जो सबक नंबर 20 है, इसमें हमने सिर्फ ये देखना है कि हमें वाक़ई ये 232 अल्फ़ाज़ कुरान के 41,000 से ज़्यादा यानी 50% के करीब ये लफ्ज़ ऐसे हैं जो हमें आते हैं या समझ आ गए हैं और हम उनका तर्जुमा कर सकते हैं। तो ये आपके साथ होमवर्क है, इनको ज़रूर कीजिए। अब तो वैसे भी वक़्त कम है, तो अपना जो होमवर्क है, वर्कबुक है, उसका काम तो ज़रूर ही आप मुकम्मल कर लें। 6 मार्च इसकी आखिरी तारीख है, तब तक इसको मुकम्मल कर लें। अल्हम्दुलिल्लाह, हमने कोर्स मुकम्मल कर लिया है और इंशाल्लाह इस सबक में हम ये देखेंगे कि हम माशाअल्लाह कुरान के 50% अल्फ़ाज़ सीख चुके हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल हम सूरत बकरा की इब्तदाई 5 आयतों को लेते हैं, ठीक है? सूरह बकरा की इब्तदाई 5 आयत। यानी कुरान तो यहीं से शुरू हो रहा है ना, सूरत फ़ातिहा को तो फ़िलहाल हम अभी नहीं देख रहे। सूरह फ़ातिहा हमने कोर्स में पढ़ी थी। तो उसके अलावा जब हमने ये दावा किया कि कुरान के 50% अल्फ़ाज़ हम सीख लेंगे, तो आज इंशाल्लाह आपको इस बात का सबूत भी मिल जाएगा कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की मेहरबानी और करम से आपने इतना सीख लिया हुआ है। तो शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। मैं पनाह में आती हूँ अल्लाह की शैतान से जो मरदूद है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान और बहुत रहम करने वाला है। अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीह हुदल लिल मुत्तकीन। इन अल्फाज को पहचानिए जो हम पढ़ चुके हैं। आप सबके सामने है स्लाइड। अलिफ लाम मीम आपके लिए नया लफ्ज़ है। ऐसा ही है ना? लेकिन ज़ालिका का लफ्ज़ हम पढ़ चुके हैं। अल किताबु ये हम पढ़ चुके हैं ग्रामर में, ठीक है? ला रईबा, रईब आपने नहीं पढ़ा लेकिन ला का मतलब आप जानते हैं। इसी तरह फ़ी ही, ये 2 अल्फाज का मजमूआ है, 2 टुकड़े हैं, तो फ़ी भी पढ़ा हुआ है, ही भी पढ़ा हुआ है। हुदन, हिदायत, ये भी पढ़ लिया हुआ है। जब हम इहदिनस सिरातल मुस्तकीम की प्रैक्टिस कर रहे थे, तो हमने हुदन का लफ्ज़ भी सीखा था। लिल मुत्तकीन, इसमें मुत्तकीन आपके लिए नया लफ्ज़ है, लेकिन लिल इसका मतलब है के लिए, ली हम पढ़ चुके हैं। तो आपको पता चला कि 1, 2 और 3 अल्फाज पहली लाइन में और 3 ही अल्फाज दूसरी लाइन में आपको अल्हम्दुलिल्लाह पहले से ही आते हैं। अब ये देखिए जिनको अंडरलाइन किया गया है रेड कलर से, ये वो अल्फाज हैं जो आप पहले पढ़ चुके हैं, सीख चुके हैं। ज़ालिका पढ़ लिया हुआ है, अल किताबु, ला पढ़ लिया हुआ है, फ़ीही, हुदन और ली। अब हम बाकी नए अल्फाज को लेते हैं और उनका लफ्ज़ी तर्जुमा भी देखते हैं। ये जो ब्लू कलर में दिखाए गए हैं, ये हैं आपके लिए नए अल्फाज। ये आपने पहले नहीं पढ़े। तो दिल को एक खुशी हुई ना, इत्मीनान और सुकून के वाक़ई वो अल्फाज तो कम हैं जो हमने पहले नहीं पढ़े। हम सिर्फ़ 2.5 महीने का, सिर्फ़ 20 क्लासेस का ये कोर्स करके 50% अल्फाज समझने के काबिल हैं। तो इन सामने वाली 2 आयात में सिर्फ़ 3 अल्फाज ऐसे हैं जो आपके लिए नए हैं। अलिफ लाम मीम, इसका तर्जुमा अलिफ लाम मीम ही किया जाता है। ज़ालिका ये, अल किताबु किताब, ला नहीं, रैबा शक, रैबा का मतलब शक, फ़ीही इसमें,
हुदन हिदायत है, लिलमुत्तकीन परहेजगारों के लिए। उसी तरह अगली आयत है अल्लज़ीना युमिनूना बिलग़ैबी व युकीमूना अस्सलाता व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िकून। अब अल्लज़ीना ये आपने पहले पढ़ लिया हुआ है। युमिनूना बिलग़ैबी, बिल बिल आपने पढ़ा हुआ है, युमिनूना आपके लिए नया है, गैब का लफ्ज़ आपके लिए नया है, लेकिन वा आपके लिए अजनबी नहीं है, वा भी आपने पढ़ा हुआ है। युकीमूना ये लफ्ज़ हमने पहले नहीं पढ़ा, लेकिन इससे मिलता-जुलता हुआ लफ्ज़ हमने पढ़ा हुआ है, और युकीमूना के स्ट्रक्चर से भी आपको पता चल रहा होगा कि ग्रामेटिकली थोड़ा बहुत आप आइडिया कर सकते हैं कि ये किस तरह का लफ्ज़ है। इसी तरह अस्सलाता, अस्सलात हमने पढ़ा हुआ है, व मिम्मा और वा मिम मा, ये तीनों अल्फाज हैं और तीनों ही हम पढ़ चुके हैं। रज़क़नाहुम, इसमें हुम आप जानते हैं, और युनफ़िकून आपके लिए नया है। तो ये देखिए, ये जो रेड कलर से अंडरलाइन किया है, ये वो अल्फाज हैं जो आपको तर्जुमा में पता चल चुके हैं, हम ये सीख चुके हैं। और बाकी अल्फाज ये ब्लू कलर वाले, ये वो है जो हमने अभी तक नहीं पढ़े, हमने अभी सीखने हैं। तो हम एक-एक लफ्ज़ को देख लेते हैं। अल्लज़ीना जो लोग, याद आया सिरातल्लज़ीना में हमने अल्लज़ीना पढ़ा था। युमिनूना ईमान लाते हैं, बिलग़ैबी गैब पर, बिल ये बिल्लाही हमने पढ़ा था ना, तो वही है बिलग़ैबी गैब पर। व युकीमूना और युकीमूना कायम करते हैं अस्सलाता नमाज़, व मिम्मा और ये 3 टुकड़े बनते हैं, वा, मिन और मा। वा का मतलब और, मिन का मतलब से, मा का मतलब जो। तो जब इसको मिम मा को मिलाकर लिखा जाता है ना, तो वो मिम्मा बन जाता है। व मिम्मा और से जो, रज़क़ना, रज़क़ना है हमने रिज़्क दिया, हुम उनको, तो और से जो हमने रिज़्क दिया उन्हें, युनफ़िकून वो खर्च करते हैं। ये जैसे-जैसे मैं पढ़ रही हूँ ना, साथ-साथ आप भी दोहराएँ और आप खुद अपना एनालिसिस करें कि आपको वाक़ई ये वो अल्फ़ाज़ हैं जो आते हैं और कौन से अल्फ़ाज़ हैं जो पहले से नहीं आते। वल्लज़ीना युमिनूना, अब वल्लज़ीना और वो लोग जो युमिनूना ईमान लाते हैं, बिमा ये वो लफ्ज़ है जो आप पढ़ चुके हैं, उनज़िला आपके लिए नया है, इलैका ये हमने बहुत दफ़ा पढ़ा हुआ है, वमा भी पढ़ चुके हैं, उनज़िला नया है, मिन क़ब्ली का, ठीक है? इसमें मिन और का ये आपने पढ़े हुए हैं, क़ब्ल लफ्ज़ आपके लिए नया है। व बिल आखिरती ये हम पढ़ चुके हैं, हम भी पढ़ चुके हैं, यूक़िनून आपके लिए नया है। तो देखिए ये भी कितनी दिलचस्प और मज़े की बात है ना, कि ये आयत नंबर 4 जो है, इसमें सिर्फ़ 4 ही ऐसे अल्फ़ाज़ हैं, ऐसे फ़िक्रे हैं जो आपको पहले से नहीं आते थे, या अब हमने सीखने हैं, जबकि 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 9 अल्फ़ाज़ ऐसे हैं जो अल्हम्दुलिल्लाह आपको आते हैं। जो आपको आते हैं ना, वो ये मैरून कलर में लिखे हुए और उनको रेड कलर से अंडरलाइन भी किया हुआ है। तो वल्लज़ीना और जो लोग युमिनूना ईमान रखते हैं, बिमा उस पर जो उनज़िला नाज़िल किया गया, इलैका आपकी तरफ, वमा और जो उनज़िला नाज़िल किया गया मिन क़ब्लिका आपसे पहले, व बिल आखिरती और आखिरत पर हुम वो यूक़िनून यकीन रखते हैं। आखिरी आयत यानी जो हमने इस सबक में करना था कि हमें कितना आता है, वो है सूरतुल बकरा की 5वीं आयत। उलाइका अला हुदम मिर रब्बिहिम व उलाइका हुमुल मुफ्लिहून। ये तो इतनी मज़े की आयत है ना, इसमें आप में से कोई मुझे बताए, आपको अगर मैं कहूँ कि इसमें सिर्फ़ एक लफ्ज़ ऐसा है जो आपने नहीं पढ़ा हुआ, बाकी सारे अल्फ़ाज़ ऐसे हैं जो आप QC1 में अब तक की 19 क्लासेस में पढ़ चुके हैं। उलाई का मुफ्लिहून है जो नहीं पढ़ा, बाकी तमाम अल्फाज पढ़े हुए हैं। जी, बिल्कुल, ऐसे ही है। ये जो मुफ्लिहून वाला लफ्ज़ है ना, ये आपके लिए बिल्कुल नया है। बाकी सब अल्फ़ाज़ आपने पढ़ लिए हुए हैं। अभी हम देखते हैं कैसे। ये देखें, रेड कलर से अंडरलाइन किया हुआ ये सब हमने पढ़ लिए हुए हैं। उलाइका, अभी किसी सिस्टर ने कहा कि उलाइका शायद डिफरेंट है। नहीं, उलाइका आपको याद होगा, इस्म इशारा में हमने ये सीखा था कि हाज़ा और उलाइका ना, हाज़ा हाउलाई, ज़ालिका उलाइका, ऐसे पढ़ा था ना?
تو وہ سب کی طرف اسم اشارہ تھا، وہ سب کی طرف اشارہ کرتا تھا یہ۔ اولئک بھی آپ پڑھ چکے ہیں، اس کا مطلب ہے وہی، اور چونکہ لوگوں کی بات ہو رہی ہے اس لیے ہم نے یہاں پہ لوگ بھی لکھ دیا، وہی لوگ۔ اللہ کا مطلب پر، ہدن کا مطلب ہدایت، من کا مطلب سے، ربہم دو ٹکڑے ہیں ان کے اپنے رب کی طرف سے یا اپنے رب سے، وہی لوگ ہیں ہدایت پر ہیں اپنے رب کی طرف سے، وَأُولَئِکَ اور وہی لوگ ہیں ہم وہ المفلحون کامیاب ہونے والے ہیں۔ تو ثابت ہوا کہ اس پوری آیت میں صرف ایک لفظ ہے المفلحون، آپ نے پہلے نہیں پڑھا تھا۔ اب تھوڑا سا ہم آیت الکرسی کو بھی دیکھ لیتے ہیں۔ آیت الکرسی وہ آیت ہے جو ہم ہر روز کتنی ہی بار پڑھتے ہیں، ہر فرض نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھی جاتی ہے، رات سونے سے پہلے بھی آیت الکرسی پڑھی جاتی ہے، اور ویسے بھی ہمیں صبح و شام کے اذکار میں بھی آیت الکرسی پڑھنے کی تلقین کی گئی ہے۔ تو ہم آیت الکرسی کو دیکھ لیتے ہیں کہ اس کے ترجمے میں ہمیں کتنا کچھ 19 کلاسز پڑھ کے آ گیا۔ اب یہ دیکھیں، یہ وہ آیات میں آپ کو دکھا رہی ہوں جو آپ نے باقاعدہ یہی والی آیات 19 کلاسز کے دوران نہیں پڑھی، لیکن آپ نے 19 کلاسز کے دوران جو قرآن کا سبق، جو گرامر کا سبق پڑھا، اس نے آپ کو الحمدللہ اس قابل کر دیا ہے کہ اب آپ آیت الکرسی کا بھی تقریباً 50% ترجمہ خود کر سکتے ہیں۔ تو دیکھتے ہیں، اللہ لا نہیں، یہ آپ کو آتا ہے، الہ کا مطلب آتا ہے، اللہ اور ہوا کا مطلب آتا ہے، الحی القیوم، اس میں ال تو آپ جانتے ہیں لیکن حج اور قیوم کے الفاظ نئے ہیں۔ لا تأخذوہ میں لا اور ہو یہ دونوں آپ جانتے ہیں، تاخذ کا لفظ نیا ہے، سنتن کا لفظ نیا ہے، لیکن ولا آپ جانتے ہیں، نوم کا لفظ نیا ہے۔ یہ دیکھیں، اس میں آپ کے نوم لیے بھی ہم نے 4 پڑھا الفاظ ہے، ایسے نیند ہیں نیا جو نہیں ہے۔ نئے ہیں۔ تو سوری، ہاں جی، نوم بھی آپ پڑھ چکے ہیں، الصلاۃ خیر من النوم پڑھا تھا۔ تو اللہ لا نہیں ہے، الہ معبود الا سوائے ہوا اس کے، الحی القیوم زندہ تھامنے والا، لا نہیں، تأخذو آتی ہو اسے، ٹھیک ہے، نہیں آتی اسے، سنتن اونگھ، ولا اور نہ، نومن نیند۔ یہاں کیا ہے، لہو ما فی السماوات و ما فی الارض، ویری انٹرسٹنگ، یہ وہ لائن ہے جو ساری کی ساری الحمدللہ آپ کو ترجمے میں آتی ہے۔ من ذلذی، اب اس میں من آپ نے پڑھا ہوا ہے، الذی آپ نے پڑھا ہوا ہے، ذا کا لفظ آپ کے لیے نیا ہے، یشفعو کا لفظ نیا ہے، اندہ ہو یہ بھی آپ پڑھ چکے ہیں گرامر میں، اور بلکہ ابھی بردر حسن البنا نے آپ کو جو پریکٹس کروائی ہے اس میں آپ کی ورک بک کا ایک جملہ بھی انہوں نے آپ کو کروایا، تو اس میں بھی اندہ کم اور اندہ نا کا لفظ آیا تھا، یہ اسی ٹیبل میں سے، اندہ ہو، اندہ ہم، اندہ کم، اندہ نا۔ تو اللہ کا مطلب آپ کو آتا ہے، بی کا مطلب آتا ہے، اذن آپ کے لیے نیا ہے، ہی آپ پڑھ چکے ہیں۔ لیٹ سی، لہو اسی کا ہے، ما جو فی السماواتی آسمانوں میں، وما فی الارض اور جو زمین میں، من کون ہے، ذلذی وہ جو، یشفعو سفارش کرے، اندہو اس کے پاس، اللہ مگر، بھی سے، اذنی اجازت، ہی اس کی مگر اس کی اجازت سے۔ تو یعلم ما بین ایدیہم، یعلم ما بین ایدیہم، یہ سارے الفاظ آپ کو آتے ہیں سوائے عید کے، ٹھیک ہے، باقی سب الفاظ آپ نے QC1 میں پچھلی 19 کلاسز میں پڑھے ہوئے ہیں۔ وما خلفہم، اس میں وما اور ہم آپ کے لیے فیملیئر ہے، خلف کا لفظ آپ نے پہلے نہیں پڑھا۔ ولا یحیطون، اس میں ولا آپ جانتے ہیں، یحیطون آپ کے لیے نیا ہے، بی شیئن یہ دونوں پڑھ چکے ہیں، من علمہ یہ تینوں الفاظ پڑھ چکے ہیں، الا بھی پڑھ چکے ہیں، بما بھی پڑھ چکے ہیں، شاء بھی پڑھ چکے ہیں۔ تو یعلم وہ جانتا ہے، ما جو بینا، بینا کا مطلب ہوتا ہے درمیان، ٹھیک ہے، بینہما ہم نے رکوع والی جو دعا پڑھی تھی اس میں ہم نے پڑھا تھا۔ تو ایدی سامنے، عید کا ایک مطلب ہاتھ سے بھی بلونگ کرتا ہے، ان کے سامنے، ہم ان کے سامنے، بین ایدیہم ان کے سامنے، وما اور جو، خلفہم اور جو ان کے پیچھے ہے، ولا یحیطون اور نہیں وہ احاطہ کرتے، نہیں وہ گھیرتے، بشیء کسی چیز کا، من علمہ
اس کے علم میں سے، الا مگر بما جتنا، جو شاء وہ چاہے، واسیہ کرسیہ السماوات والارض، واسیہ اور کرسی یہ لفظ آپ کے لیے نیا ہے، لیکن ہو السماوات اور والارض یہ الفاظ آپ جانتے ہیں. ولا یعودہ اس میں یعود کا لفظ نیا ہے، ولا اور ہو آپ جانتے ہیں، حفظہما ہما آپ جانتے ہیں، حفظ کا مطلب آپ کے لیے نیا ہوگا. وا ہوا العلی العظیم یہ ہم رکوع اور سجدے کی تسبیحوں میں پڑھ چکے ہیں. تو واسیہ سمالیہ کرسیو ہو اس کی کرسی نے، السماواتی آسمانوں کو، والارض اور زمین کو، ولا اور نہیں یعودو تھکاتا ہو اس کو، حفظہما ان دونوں کی حفاظت کرنا، وہوا اور وہ العلیو بلند ہے، العظیم بڑا ہے، عظمت والا ہے. الحمدللہ رب العالمین. دیکھا آپ نے معجزہ. میں اتنی اچھی ایویلویشن، اتنا اچھا انالیسز آپ کا نہیں کر سکتے جتنا خود آپ اپنے لیے اچھا انالیسز کر سکتے ہیں. آج سے 2.5 مہینے پہلے کی پہلی کلاس کو سوچے، جس دن آپ پہلے دن بیٹھے تھے، تو کیا آیت الکرسی سورۃ البقرہ کی ان آیات کے اتنے سارے الفاظ کا ترجمہ آپ جانتے تھے؟ لیکن الحمدللہ ہم جیسے بھی ہیں، ٹوٹے پھوٹے ہیں، ہم نے گرتے پڑتے کسی طرح کلاسز اٹینڈ کی ہیں، ہوم ورک نہیں پورے کر سکے، ورک بک کا کام نہیں صحیح کر سکے، یا پھر مکمل نہیں کر سکے، نمبر ہمارے کم آئے زیادہ آئے. ان سب چیزوں کے علاوہ اگر آپ دیکھیں تو الحمدللہ آپ کی لرننگ ہو گئی ہے نا، اتنی جتنی کہ آپ 2.5 مہینے پہلے ایکسپیکٹ نہیں کر رہے تھے کہ مجھے صرف اتنی تھوڑی سی کوشش کے بعد بھی قرآن اتنا سارا سمجھ آنا شروع ہو جائے گا. تو یہ تو صرف ایک ایگزامپل تھی. آپ آج اس کلاس کے بعد مصحف کھولیں، اس کو دیکھیں، جو صفحہ سامنے آتا ہے اس میں سے ہر لفظ کو چیک کریں کہ یہ مجھے آتا ہے نہیں آتا. اگر آپ کو وقتی طور پہ فرض کریں خدا نہ خواستہ اس کا مطلب بھول بھی گیا ہے، جو کہ ہم پہلے بھی پڑھ چکے ہیں، لیکن آپ کو مطلب یاد نہیں آ رہا، تو کم از کم آپ کے لیے وہ لفظ فیملیئر ضرور ہوگا، آپ کو اتنا اندازہ ضرور ہوگا کہ یہ میں نے پڑھا ہے. آپ تھوڑا بہت کچھ اس کے بارے میں ڈیسیژن ضرور لے سکیں گے کہ یہ گرامر کا لفظ ہو سکتا ہے، یہ گرامر میں کس طرح کا لفظ ہے، اسم ہے، فعل ہے یا حرف ہے، کوئی نہ کوئی آپ کو اس کا آئیڈیا ضرور ہوگا. یہ سارا کچھ، ساری پریکٹس پتہ کیوں کروائی ہے؟ صرف یہ بتانے کے لیے کہ واقعی قرآن آسان ہے، اسے مشکل مت سمجھیں. قرآن کو سیکھنا شروع کریں، اللہ تعالیٰ آپ کے لیے خود راستے آسان کریں گے اور آپ کو خود سکھائیں گے. یہ ہم نے نہیں سکھایا، یہ اللہ نے آپ کو سکھایا ہے. تو چلے لگے ہاتھوں ہم دعائے قنوت بھی پڑھ لیتے ہیں. ایک تو دعائے قنوت ہوتی ہے نا جو ہم ہر نماز میں وتر کی نماز میں پڑھتے ہیں. یہ بھی ایک میں اضافی آپ کو بتا رہی ہوں کہ دعائے قنوت کا بھی تھوڑا سا آپ انالیسس کر لیں، کیونکہ یہ بھی ہماری نماز کا حصہ ہے نا. تو گو کہ یہ دعا قرآن پاک میں نہیں ہے لیکن احادیث کی کتابوں میں موجود ہے، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں یہ سکھائی ہے، تو ہم اس لحاظ سے اس کو دیکھتے ہیں. دیکھیں، اللہم اے اللہ، انا بے شک. اچھا کلاس میں بہت ڈسٹربنس ہو جائے گی، اس لیے میں آپ کو یہ نہیں کہہ رہی کہ اپنے مائک آن کریں، لیکن جیسے جیسے میں پڑھ رہی ہوں نا، سلائیڈ آپ کے سامنے ہے، آپ بھی میرے ساتھ ساتھ جہاں بھی ہیں پڑھیں، اور آپ کو خود محسوس ہوگا کہ آپ کو کتنا زیادہ ترجمہ اس میں سے آتا ہے. اللہم اے اللہ، انا بے شک ہم، نستعینو کا، نستعین پڑھا تھا نا، ایاک نستعین، تو یہ وہی ہم مدد مانگتے ہیں تجھ سے، وَنَسْتَغْفِرُکَ اور ہم بخشش چاہتے ہیں تجھ سے. تو یہ ہم نے سورہ نصر میں پڑھا تھا، وَاسْتَغْفِرْہُ اور بخشش طلب کر اس سے. تو یہاں ہے ہم بخشش چاہتے ہیں تجھ سے، وَنُؤْمِنُ اور ہم ایمان لاتے ہیں، بِکَ تجھ پر، وَنَتَوَکَّلُ اور ہم بھروسہ کرتے ہیں، عَلَیْکَ تجھ پر، وَنُثْنِی یہ ثنا سے ہے، وَنُثْنِی ہم تعریف کرتے ہیں، عَلَیْکَ تیری، الخیر بہت اچھی. ٹھیک ہے، خیر کا لفظ بھی ہم پڑھ چکے ہیں. وَنَشْکُرُکَ یہ بھی ہم نے پڑھ لیا ہوا ہے، اور ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں. وَلَا نَکْفُرُکَ اور نہیں ناشکری کرتے، کا تیری یا تیرا کفر نہیں کرتے، تیرا انکار نہیں کرتے. وَنَخْلَعُ اور ہم علیحدگی اختیار کرتے ہیں، وَنَتْرُکُ
اور ہم ترک کر دیتے ہیں، چھوڑ دیتے ہیں من جو یف جروک تیرے نافرمان ہے۔ اللہم اے اللہ، یا کا تیری ہی نعبدو ہم عبادت کرتے ہیں، یہ تو ہم پڑھ چکے ہیں نا، والا کا اور تیرے لیے، نو صلی صلات سے ہم نماز پڑھتے ہیں، ہاں ونسلی ونسجد کا اور ہم تجھے سجدہ کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اور ہم سجدہ کرتے ہیں، وَإِلَيْكَ تیری طرف، نسا ہم کوشش کرتے ہیں، وَنَحْفِدُ اور ہم خدمت میں پیش ہوتے ہیں، وَنَرْجُو اور ہم امیدوار ہیں، رحمتک تیری رحمت کے، وَنَخْشَى اور ہم ڈرتے ہیں، عذابک تیرے عذاب سے، ان بے شک عذابک تیرا عذاب بالکفاری کافروں کو ملحق ملنے والا ہے۔ تو اس میں دعائے قنوت میں بہت سے الفاظ ایسے تھے جو آپ کے لیے بالکل نئے ہیں، آپ نے نہیں پڑھے ہوئے، لیکن اسی میں اگر آپ غور کریں تو چھوٹے چھوٹے بھی ملا کر تقریباً 50% ہی آپ کو آتے بھی ہیں، دیکھ لیں اس بات کا ثبوت۔ جو نیلے رنگ سے لکھے ہوئے ہیں یہ آپ کے لیے نئے الفاظ ہیں، جو سبز رنگ میں لکھے ہوئے ہیں یہ الفاظ وہ ہیں جو آپ ان 19 کلاسز میں کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی شکل میں پڑھ چکے ہیں۔ تو اللہ کا شکر ادا کریں کہ اس نے ہمیں اس قابل بنایا کہ ہم نے یہ سب کچھ بھی سیکھ لیا۔ اب یہ وہ الفاظ ہیں جو قرآن کی آیات کے نہیں ہیں، لیکن بہرحال ہم عربی جو ٹیکسٹ ہے نا اس کو بہت حد تک الحمدللہ ہینڈل کرنا سیکھ گئے ہیں۔ اب اسی طرح کی مشق قرآن کے دوسرے صفحات پہ بھی کر لیں۔ ان الفاظ کو تو دیکھ کے آپ کو یقین آ گیا نا کہ الحمدللہ 50% لفظ آپ نے سیکھ لیے، اور اس بات کا بھی یقین آ گیا کہ واقعی قرآن آسان ہے۔ ان دونوں کورسز میں تقریباً 500% 500 جو ہے نا جملے ہم نے وہ بولنا سیکھنے ہیں QC1 کے بعد QC2 QC3، ٹھیک ہے، اور بغیر کسی ٹینشن کے سیکھیں گے۔ کورس جیسے جیسے آپ QC1 کے بعد 2 میں جائیں گے، 3 میں جائیں گے، 4 میں جائیں گے، انشاءاللہ دلچسپ ہوتا جائے گا، قرآن کو سمجھنے کے دروازے انشاءاللہ کھلتے چلے جائیں گے۔ اور یہ حقیقت ہے کہ پہلا جب آپ کر لیتے ہیں نا، دوسرا کرتے ہیں بندہ تھوڑا شروع میں سوچتا ہے کہ یہ ڈیفرنٹ چیزیں ہیں، کہیں مجھے مشکل نہ لگیں، لیکن جب آپ کو وہ سمجھ آتی ہے نا، انٹرسٹ اور ڈیولپ ہو جاتا ہے، پھر دل کرتا ہے کہ مجھے سارا کچھ آج ہی سمجھ آ جائے، میں ابھی سے ہی سب کچھ سیکھنا شروع ہو جاؤں۔ یہ کام اتنا دلچسپ ہو جاتا ہے کہ خود بخود ہے نا آپ کی دلچسپی بڑھتی جاتی ہے، قرآن کو سیکھنے میں، قرآن کو پڑھنے میں مزہ آتا جاتا ہے۔ اور جب ہم قرآن کی کوئی آیت پڑھتے ہیں، سنتے ہیں، تو ساتھ ساتھ ہمیں الفاظ کی جب سمجھ آ رہی ہوتی ہے تو دل بڑا مطمئن اور خوش ہو جاتا ہے۔ تو اللہ کا شکر ہے کہ اس نے آپ کو اس قابل بنایا کہ آپ اس کورس کو کریں، اٹینڈ کریں۔ اللہ کا شکر ہے کہ اس نے مجھے یہ توفیق دی کہ میں آپ جیسے اسٹوڈنٹس کو پڑھایا، اور مجھے واقعی آپ کی یہ کلاس لے کے بہت مزہ آیا، میں نے بہت انجوائے کیا ہے آپ کے ساتھ۔ کس بات کو؟ یعنی اس تسلی اور اس خوشی کو کہ آپ لوگ سیکھ رہے ہیں۔ ہماری کلاس میں ایسے لوگ بھی تھے جو الحمدللہ پہلے سے ہی کافی سیکھے ہوئے ہیں، جن کا علم بہت زیادہ ہے، لیکن ہماری کلاس میں ایسے لوگ بھی ہیں جنہوں نے صرف ناظرہ پڑھا ہوا ہے، انہوں نے باقاعدہ قرآن کا ترجمہ کبھی نہیں پڑھا۔ تو مجھے بہت خوشی ہوتی تھی جب میں ایسے اسٹوڈنٹس کو کلاس میں دیکھتی تھی کہ وہ بڑی ہی، جب پرسنل آپ رابطہ کرتے ہیں، ذاتی طور پہ کچھ چیزیں پوچھتے ہیں، کلاس میں پارٹیسپیٹ کرتے ہیں، تو ٹیچر کو اندازہ ہوتا ہے کہ اس کے اسٹوڈنٹس کتنی محنت کر رہے ہیں۔ میرے پاس اس کلاس میں وہ اسٹوڈنٹس کم تھے جنہیں پہلے سے بہت کچھ آتا ہے۔ اس کلاس میں زیادہ اسٹوڈنٹس وہ تھے جنہیں پہلے سے زیادہ نہیں آتا تھا، لیکن الحمدللہ ان کی چھوٹی چھوٹی کوششیں جو ہیں وہ اتنی ثمر آور ہوئی ہیں کہ میں ہر کلاس کو واقعی انجوائے کرتی تھی، اور مجھے اچھا لگتا تھا، خوشی ہوتی تھی کہ آپ لوگوں نے اتنی اچھی کوشش کر کے سیکھا بھی۔ تو دیکھیں کسی نے آپ کے لیے یہ انتظام کیا نا، اب میں امید کرتی ہوں کہ آپ بھی کسی کے لیے ایسے ہی کوئی ٹیچر، کوئی مسیحا بنے، ایسے رہنما بنے کہ آپ بھی کسی کو اس طرح قرآن پڑھنا سکھائیں، انگلی پکڑ کر چلنا سکھائیں۔ آہستہ آہستہ سیکھیں گے لیکن سیکھ جائیں گے انشاءاللہ۔ 1 منٹ کی بریک ہے، اس کے بعد ہم پھر
ग्रामर के पार्ट पे चलते हैं। अभी मुझे कहना ही पड़ेगा। अच्छा, आप सबके साथ माजरत के साथ मैं ये बात शेयर कर रही हूँ। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आओ कुरान समझे आसान तरीके से, हिस्सा अव्वल नमाज के जरिए। अब ये है सबक नंबर 20, ग्रामर का हिस्सा। आज हमने ग्रामर में क्या पढ़ना है? शॉर्ट टेबल्स सीखने हैं, सरफ़े सगीर किसके? फ़ेल, ठीक है? फ़ेल के शॉर्ट टेबल, सरफ़े सगीर, मुख्तसर टेबल्स, ठीक है? और ये हमने ग्रामर के ज़रिए सीखने हैं, टीपीआई के ज़रिए। ये अल्फाज की 3 किस्में हैं जो आप शुरू से पढ़ते आए हैं, और आज के सबक में हम इन्हीं अल्फाज की किस्मों में फ़ेल जो पूरा बनने वाला एक टेबल होता था, उसके शॉर्ट टेबल्स सीखेंगे, ताकि बाकी चीज़ें जो है ना वो बनाना आसान हो। क्योंकि जब हमारे पास माज़ी का वो चाबी आ जाती है ना फ़ाला, तो बाकी सारा टेबल हम बना लेते हैं। यफ़अलु जब हमारे हाथ में आ जाता है तो हम नीचे का सारा टेबल कंप्लीट कर लेते हैं। इसी तरह जब अमर और नहीं में हमारे पास इफ़अल आ जाता है तो हम उसकी हेल्प से बाकी जो सीखे हैं वो भी मुकम्मल कर लेते हैं। तो ये फ़ाइल है, इसम, फ़ाइल, मफ़ूल, वो तो आपको करने ही पड़ते हैं ना, सीखने पड़ते हैं। तो ये क्या है जी? फ़ाला, फ़ालू, फ़ालता, फ़ालतू, फ़ालतुम, फ़ालना, फ़ालत, यफ़अलु, यफ़अलूना, तफ़अलु, अफ़अलु, तफ़अलूना, नफ़अलु, हिय तफ़अलु, इफ़अल, इफ़अलू, ला तफ़अल, ला तफ़अलु। ये तो है पूरा टेबल, लेकिन इसका शॉर्ट टेबल क्या बनेगा? फ़अला, यफ़अलु, इफ़अल, ठीक है? फ़अला, यफ़अलु, इफ़अल। एक आ गया माज़ी से, एक आ गया मुज़ारे से। पहला वाला, माज़ी का पहला वाला लफ्ज़, मुज़ारे का पहला वाला लफ्ज़ और अमर का भी पहला वाला लफ्ज़। ये क्या? फ़अला, यफ़अलु, इफ़अल। ये हो गए 3 फ़ेल, 3 फ़ेल हैं ये। उसके बाद क्या है? अगले 3 शॉर्ट टेबल में पहले 3 फ़ेल होते हैं, अगले 3 इसम होते हैं। तो वो क्या है? फ़ाइल यानी काम करने वाले का नाम होता है। मफ़ूल यानी जिस पे असर पड़ा है जिस पर असर पड़ा है, उसका नाम होता है ये। और फ़ेल यानी काम का अपना नाम। तो ये तीनों इसम हैं। ये देखिए, शुरू में क्या लिखा हुआ है? फ़अला, यफ़अलु, इफ़अल। उनके ऊपर क्या लिखा हुआ है? माज़ी, मुज़ारे, अमर। ये तीनों फ़ेल हैं। अगले तीनों इसम हैं। ये आपको ब्लिंक करता हुआ ब्लू कलर में नज़र भी आ रहा होगा कि इसको आपने फ़ेल नहीं समझना, ये फ़ेल के नाम हैं, फ़ाइल, मफ़ूल, फ़ेल। तो इसम होते हैं, उनके ये इसम हैं, तो उनके ऊपर आप इसम की कोई भी निशानी भी इस्तेमाल कर सकते हैं, तनवीन भी लगा सकते हैं, अलिफ लाम भी लगा सकते हैं, उसकी जमा वाव नून, या नून, ता गोल अलिफ ता से भी बन सकती है। तो ये देखिए जैसे फ़ाइलून, फ़ाइलीन, इसी तरह मफ़ूलून, मफ़ूलीन, और ये क्या है? इसकी मुअन्नस बन गई। इसम है ना, तो इसम की मुअन्नस भी बन सकती है। फ़ाइल से फ़ाइला और फ़ाइला से फ़ाइलात, यानी वाहिद मुअन्नस फ़ाइला और जमा मुअन्नस फ़ाइलात। इसी तरह मफ़ूल है, मफ़ूल से मुअन्नस वाहिद मुअन्नस क्या बनती है? मफ़ूला, यानी जस्ट गोल ता लगाई, मुअन्नस बन गई। और मफ़ूला में मफ़ूल के साथ अगर आप अलिफ ता लगा दें तो वो उसकी जमा मुअन्नस बन जाएगी, मफ़ऊलात। तो ये क्या बन गया? 3 अफ़आल, 3 अस्मा। फ़अला, यफ़अलु, इफ़अल, ये हो गए 3 अस्मा। फ़ाइलुन, मफ़ूलुन, फ़ेलुन, ये हो गए 3 अस्मा। पहले वाले 3 फ़ेल हैं, अगले वाले 3 अस्मा हैं। तो ये फ़अला का पूरा टेबल। लेकिन आपने नोट किया होगा, सारे टेबल पे नहीं, 6 सिगों पे रेड कलर से बॉक्स बनाया हुआ है। इसका मतलब है ये हैं वो कीज़ वो चाबियाँ जो आपको पूरा टेबल बनाने में मदद देती हैं। तो इसीलिए हम इसको कहते हैं कि ये चाबियाँ हैं। और किसकी? शॉर्ट टेबल की। शॉर्ट टेबल इसी से बनता है, इन चाबियों से बनता है शॉर्ट टेबल। फ़अला, यफ़अलु, इफ़अल, फ़ाइलुन, मफ़ूलुन, फ़ेलुन। उसी तरह फ़तह, फ़तह की चाबियाँ क्या हैं? फ़तह, यफ़्तहु, इफ़्तह, फ़ातिहुन, मफ़्तूहुन, फ़त्हुन।
تو فتح، یفتح، افتح یہ تینوں ہیں کھولنے کے بارے میں فعل، ٹھیک ہے، کھولنے کے فعل ہیں، جبکہ فاتح، مفتوح اور فتح جو ہے یہ تینوں اسماء ہیں کھولنے کے۔ اسی طرح نصر، اس نے مدد کی، ینصر وہ مدد کرتا ہے یا کرے گا، انصر مدد کر، یہ تینوں فعل ہو گئے۔ ناصر مدد کرنے والا، منصور جس کی مدد کی گئی، اور نصر مدد کرنا۔ اب اگر میں آپ سے پوچھوں کہ یہ آپ کے سامنے کیا ہے، یہ فتح کا کیا کھلا ہوا ہے، ناصرہ کی کیا چیز اوپن ہے آپ کے سامنے، میں آپ کو کیا سکھا رہی ہوں، تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے یہ آپ شارٹ ٹیبل سیکھ رہے ہیں، ٹھیک ہے، یہ شارٹ ٹیبل ہے، صرف صغیر، جو پورا ٹیبل ایک ہوتا ہے نا، ایک تو وہ ہوتا ہے، اور یہ اس کا خلاصہ ہے، سمری ہے۔ پھر اسی طرح ضربہ، اس نے مارا، یضرب وہ مارتا ہے یا مارے گا، اضرب مار، ضاربن مارنے والا، مضروبن جس کو مارا گیا، ضربن مارنا۔ پہلے تین فعل ہو گئے، اگلے تین فعل سے متعلق نام ہو گئے۔ جی یہ بیٹری تھوڑی دیر بعد ڈاؤن ہو جائے گی۔ سامیہ، اس نے سنا، یسمع وہ سنتا ہے یا سنے گا، اسمع سن، سامعون مسمون سمون۔ تو یہ بھی تین فعل اور تین اس کے اسماء، فعل کے ساتھ جڑے ہوئے جو ہوتے ہیں اس کی بھی پریکٹس ہم کر سکتے ہیں، ہو، ہم کا، یہ، کم، نا کے ساتھ، یہ ہم نے بڑے شروع میں کی تھی۔ جیسے فعل ماضی کی پریکٹس کرنے لگے تو حل نصرتا زیدن، نام نصر تو زیدن، یعنی کیا تم نے زید کی مدد کی؟ ہاں میں نے زید کی مدد کی۔ حل نصر تم زیدن، کیا تم سب نے زید کی مدد کی؟ نام نصرنا زیدن، جی ہاں ہم سب نے زید کی مدد کی۔ اب فرض کریں یہاں تو زید لکھا ہوا ہے نا، اگر زید نہ لکھا ہو، کوئی ایسا ہے جو تھرڈ پرسن ہے، سامنے نہیں ہے، پھر پتہ کیا لکھا جائے گا؟ یہ اس طرح سے لکھا جائے گا، زید کا نام ہٹا دیا اور ہو لگا دیا، حل نصرتا ہو، کیا تم نے مدد کی اس کی، نصرتا ہو دونوں کو جوڑ دیا، ہو کو تا کے ساتھ جوڑ دیا، حل نصرتا ہو کیا تم نے اس کی مدد کی، نام نصر تو ہو جی ہاں میں نے مدد کی اس کی، پھر حل نصر تموہ، ٹھیک ہے، حل نصر تموہ، ایک لفظ ہوتا ہے نا، حل نصر تم زیدن، کیا تم سب نے مدد کی زید کی، زید کو ہٹایا، نصر تم لگا دیا، اور ہو بیچ میں واؤ کیسے آیا، یہ آپ کو کنفیوز کر سکتا ہے نا۔ یہ میں صرف آپ کو اب یہاں پہ بتاتی چلوں کہ واؤ کسی رول ریگولیشن کے تحت نہیں آیا، یہ صرف عربوں کی آسانی کے لیے آیا۔ عربوں کو نصر تم ہو پڑھنا مشکل لگتا تھا، انہوں نے اس کو خود ہی تموہ بنا دیا، تو اگر آپ نصر تم ہو پڑھیں یا نصر تموہ پڑھیں دونوں ٹھیک ہے، لکھنے میں بھی ٹھیک ہے۔ حل نصر تموہ، کیا تم سب نے مدد کی اس کی، نام نصر نا ہو جی ہاں ہم سب نے مدد کی اس کی، ٹھیک ہے، یہ ہے۔ اب یہ مضارع کی ہے، حل تنصروا زیدن، کیا تم مدد کرتے ہو زید کی، نام انصروا زیدن، جی ہاں میں مدد کرتا ہوں زید کی، حل تنصرون زیدن، نام ننصر زیدن، یعنی کیا تم سب مدد کرتے ہو زید کی، جی ہاں ہم سب مدد کرتے ہیں زید کی۔ یہ پھر وہی مضارع میں پریکٹس ہے اٹیچ پروناؤن والی، کہ زید کا نام ہٹا دیں، تھرڈ پرسن کو ڈال دیں، تھرڈ پرسن ہم سے ہی آئے گا نا، تو حل تنصروا، کیا تم اس کی مدد کرتے ہو یا کرو گے، نام انصروا، جی ہاں میں مدد کروں گا اس کی یا کرتا ہوں۔ حل تنصرون، تنصرون ہوتا ہے نا تم سب مدد کرتے ہو، تو وہی والا لفظ ہے، اس کے ساتھ جسٹ ہو جوڑا ہے، تو حل تنصرون کیا تم سب مدد کرتے ہو اس کی، نام ننصر جی ہاں ہم سب مدد کرتے ہیں اس کی۔ اب یہ امر کی پریکٹس ہے، انصر زیدن، انصر زیدن، انصروا زیدن، ننصر زیدن، زید کو ہٹایا، اس کی جگہ پہ اس کی کوئی نشانی لگا دی، ضمیر لگا دیا، انصر مدد کر اس کی، انصر میں مدد کرتا ہوں اس کی، انصروا مدد کرو اس کی، ننصر ہم سب مدد کرتے ہیں اس کی۔ تو یہ نقطہ تعلیم ہے آپ کا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن صاحب قرآن سے کہا جائے گا پڑھو اور چڑھو مرتبہ میں، بلندیوں میں، جیسے کہ تم پڑھا کرتے تھے دنیا میں ترتیل کے ساتھ، یعنی روازنی کے ساتھ، تمہارا مرتبہ اس آخری آیت پر ہوگا جو تم پڑھو گے، یعنی انسان کے رتبے اور درجے
जन्नत में इस तरह भी बुलंद होंगे कि जितना कुरान आज हमने सीखा है, जितने कुरान की हम प्रैक्टिस करते हैं, जितना हम पढ़ते हैं, जितना हम याद करते हैं, जितना हम समझते हैं, हमें रोज़े हशर कहा जाएगा इंशाल्लाह, उसमें आप सब और मैं भी इंशाल्लाह शामिल होंगे कि हमें जब कहा जाएगा कि पढ़ो, तो हम पढ़ना शुरू हो जाएँगे। जहाँ तक हमें आता होगा हम पढ़ते जाएँगे और हम ऊपर के दर्जे चढ़ते जाएँगे। तो जहाँ तक हमें आता होगा वहाँ तक तो दर्जे हमें मिलेंगे ही ना। तो क्या ये कोई अ, बहुत कीमती और आला किस्म का सौदा नहीं है कि कुरान को आज यहाँ पे सीख लें, जैसी-तैसी मुश्किल उठा के, और रोज़े हशर इतनी खूबसूरत जन्नत के इतनी आला मकाम जो हैं, वो सिर्फ़ उन आयतों के बदले में आप हासिल करते जाएँ और आगे बढ़ते जाएँ। तो अल्लाह से दुआ है कि वो मुझे और आपको ये दर्जे हासिल करने की तौफ़ीक दे। दुनियावी घर के लिए भी तो हम कई साल मेहनत करते हैं ना, एक घर बनाना होता है, तो कई साल लोग कमाते हैं, मेहनत करते हैं, पैसा-पैसा जोड़ते हैं, और आम तौर पे होता यही है, जब घर तैयार होता है ना, तो जिन्होंने घर तैयार किया होता है, या तो वो दुनिया में ही नहीं होते रहे होते, या फिर वो इतनी बूढ़ी या ज़्यादा उम्र को पहुँच चुके होते हैं कि वो नए घर की खुशी उस तरह से एन्जॉय भी नहीं कर सकते, उसको उस तरह से इस्तेमाल भी नहीं कर सकते। अब हमारा रवैया ये उन घरों के बारे में है, जिनके बारे में हमें पता है कि हम हमेशा रहने वाले नहीं हैं, ये घर में हम हमेशा नहीं रहेंगे। फिर भी हम कई साल उसके लिए इतनी मेहनत करते हैं कि अगले चंद सालों में हम हैं, नहीं हैं, हमें नहीं पता। तो जो चीज़ इतनी अनसर्टेन है, उसके लिए भी हम इतने यकीन के साथ इतनी मेहनत कर रहे होते हैं। जबकि मुझे और आपको तो बहुत अच्छी तरह पता है कि बहरहाल हम दुनिया से तो हम जाएँगे ही ना, यहाँ हम हमेशा नहीं रहेंगे, यानी वो आखिरत का घर हमेशा होगा। फिर उसके लिए कोशिश क्यों ना की जाए। अब दुनिया में हम जितना ज़्यादा ज़िंदा रहेंगे, हमें बुढ़ापा उतना परेशान करता है। जबकि हम वो घर बनाने की कोशिश में हैं कि जिसमें हम सुकून तलाश करें। साहिब कुरान के लिए जो है ना, हमेशा की तरक्की, हमेशा का सुकून, हमेशा का घर, वो कौन-सा है? वो आखिरत का है। तो साहिब कुरान के लिए तो जो देखें, हाफ़िज़ कुरान है जो, अब वो जो पढ़ता है, जो उस पे अमल करता है, वो सब उसके लिए वो घर बना रहा है, ठीक है? उसको तरक्की के ज़ीने चढ़ा रहा है। कुरान समझेंगे तो हिफ्ज़ करना भी आसान होगा। इसलिए मुझे और आपको अभी से नियत कर लेनी चाहिए कि हम कुरान को समझेंगे, और साथ-साथ जितना हो सकेगा हम हिफ्ज़ भी करेंगे, याद करेंगे इंशाअल्लाह। तो ज़रूरी नहीं है कि पूरा कुरान ही हिफ्ज़ हो, लेकिन जितना भी हिफ्ज़ करेंगे, देखिए उतने हमारे दर्जे इंशाअल्लाह बढ़ेंगे तो सही ना। तो ऐसी नेमतें मिलेंगी जो कभी नहीं ख़त्म होनी और कभी कम भी नहीं होनी। अभी घर की आपको मिसाल दी ना, तो ये तो वो घर है जो हमारी सारी ज़िंदगी हमसे ले लेता है, हमारी सलाहियतें, हमारे माली वसाइल सब हमसे वो घर ले लेता है, लेकिन हम उस घर में हमेशा नहीं रह सकते। लेकिन कुरान वो नफ़े का सौदा है कि इसको आज अगर हम हासिल कर लें, तो फिर हमें ये वो नेमतें अता करवाएगा, जो कभी ख़त्म नहीं होंगी, कभी कम नहीं होंगी। तो ये देखें, अभी आपने पहला जो है, वो स्टेप लिया है, अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र करें कि आपने पहला स्टेप ले लिया, और पहला स्टेप मुश्किल होता है। आपने पहला स्टेप कर लिया है ना, अगले स्टेप्स आपके लिए इंशाल्लाह